السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله المحمود على كل حال المنبسط طين عماؤه على الخلائق في تبال. وأشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له ليس له في الخلائق من مثال ولا لملكه انتهاء ولا انقطاع ولا زوال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا أليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم. أيها السادة العظام والمشايخ الكرام والحضور والمستمعون العظام، نحن قد اجتمعنا في هذا المكان بأي هدف، بأي غرض؟ كلنا اجتمعنا في هذا المكان وجئنا من مكان مختلفة، من عدة أماكن، من أماكن بعيدة. نحن قد اجتمعنا في هذا المكان، في هذه الساحة المباركة، لماذا؟ في حب رسول الله، لأننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء مع من أحبه. فيقول سيدنا أنس رضي الله عنه: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنا أحبك وأنا أفتخر أنني أحبك وسوف أكون مرافقك في الجنة، لأنك قلت المرء مع من أحبه، فإني أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. والذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. فالذين يكرهون رسول الله ولا يحبون رسول الله ويؤذون رسول الله، هم يظنون أنهم يحسنون صنعا، ولكنهم في عذاب أليم في الدنيا والآخرة. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الحب هو الأصل الإيمان، الإيمان الحقيقي، والمؤمن الحقيقي الذي يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. عزيزان محترم، ہم اور آپ اس وقت یہاں پر جس مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں، وہ مقصد ہر کسی کو معلوم ہے. اور اس سے پہلے کے بیانات میں آپ حضرات نے تحفظ گنبد خضرا کے حوالے سے علماء اور مشائخین اعظام سے مدلل اور مفصل بیانات سماعت کیے. وقت کی بڑی قلت ہے، بس چند ہی منٹوں میں اختصار کے ساتھ میں آپ کو چند ضروری باتیں بتانا چاہوں گا. میں آج کے اس کانفرنس سے ایک عظیم پیغام آپ تک پہنچانا چاہوں گا. آپ حضرات اس پیغام کو ذہن نشین کر لیں اور اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی نجات حاصل ہو جائے گی. میرے عزیزوں دوستو، اس زمانے میں بے شمار فتنے فساد پھیلتے جا رہے ہیں، لوگوں کو مختلف طریقوں سے گمراہ کیا جا رہا ہے، اور لیکن جو اہل ایمان ہوتے ہیں، جو اہل حق ہوتے ہیں، جو اللہ اس کے رسول
صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار ہوتے ہیں، جو اولیاء اکرام کے دامن سے وابستہ ہوتے ہیں، شیطان کا کوئی بھی حربہ ان پر کام نہیں ہوتا، شیطان کا کوئی بھی مکر و فریب ان پر نہیں چلتا۔ تو اس زمانے کا جو سب سے بڑا فریب ہے، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے جو حربہ استعمال کیا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ فاتحہ، درود، میلاد، گیارہویں، بارہویں، یہ جتنی چیزیں ہیں یہ صرف اور صرف ہندوستان میں ہی منائی جاتی ہے، ہندوستان کی بدعت ہے، یہ شرک معاذ اللہ صرف ہندوستان میں کیا جا رہا ہے، ہندوستان کے باہر عربستان میں اس کا کوئی وجود نہیں۔ یہ لوگوں کو پیغام دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دیکھو حرمین شریفین جو اسلام کا مرکز ہے، جہاں سے اسلام کی نشر و اشاعت ہوئی، جہاں سے اسلام پھیلا، وہاں پر فاتحہ نہیں ہوتی، وہاں پر درود نہیں ہوتا، وہاں پر میلاد نہیں ہوتا۔ لوگوں کے ذہن و فکر میں، دماغ میں یہ بات ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میرے عزیزوں، دوستوں، میں اپنے ناقص تجربے کی بنیاد پر چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ یوں تو ہمارے اس پروگرام کے اندر بے شمار ہمارے مشائخ نظام موجود ہے، جنہوں نے دنیا کے چپے چپے کا سفر کیا ہے، دنیا کے کونے کونے کا سفر کیا ہے، مختلف جگہوں کے حالات معلوم ہے۔ بالخصوص رفیق گرامی فضیلت الشیخ السید عبدال حسینی الجیلانی، یہ ہمارے ساتھی ہے، یہ بھی یمن میں پڑھے ہیں اور اسی جامعہ کے پرنسپل، صدر مدرس، جو جامعہ الازہر سے فارغ ہیں، وہ بھی یہاں پر خدمات انجام دے رہے ہیں، انہوں نے بھی عرب کے دورے کیے۔ میں بات بتانا چاہوں گا کہ میرے عزیزوں، دوستوں، یہ بات بالکل جھوٹ ہے جو کہا جاتا ہے کہ حرمین شریفین میں جو اسلام کا مرکز ہے فاتحہ درود نہیں۔ ارے حقیقت تو یہ ہے، خدا کی قسم، آج پوری دنیا کے اندر، بالخصوص سرزمین عرب میں، تقریباً اکثریت جو ہے وہ اہل سنت و جماعت کی ہے۔ زیادہ تر جو ماننے والے ہیں وہ اہل سنت و جماعت کے ماننے والے ہیں، فاتحہ درود کرنے والے ہیں، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلیں منعقد کرنے والے ہیں۔ دور نہیں جاتا ہوں، جیسا کہ ابھی حضرت نے بیان فرمایا کہ اس حقیر فقیر کو اللہ نے یہ سعادت بخشی کہ میں نے الحمدللہ کعبۃ اللہ شریف کے اندر داخل ہو کر چند رکعت نماز ادا کی، یہ شرف ہمیں کیسے حاصل ہوا؟ میرے عزیزوں، دوستو، کعبہ معظمہ، آج لوگ کیا کہتے ہیں کہ سعودیوں کی حکومت مکہ پہ ہے، مدینے پہ ہے، اور جس کی حکومت مکہ و مدینہ پہ ہو جائے، سمجھ جانا وہ حق پر ہے۔ تو یہ بات جھوٹ ہے، یہ غلط ہے، یہ غلط فہمی ہے۔ حرمین شریفین پر حکومت کرنا یہ اہل حق کی نشانی ہونا یہ ضروری نہیں، اس لیے کہ ایک وقت ایسا آیا تھا کہ حرمین شریفین پر یزید قابض ہو گیا تھا، اس نے مکہ و مدینہ کے اندر ظلم ڈھایا، صحابہ اکرام کا قتل کیا، لیکن کوئی بھی سچا مومن یزید کو حق پر نہیں کہتا۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ جو حرمین شریفین پہ حکومت کرے وہ حق پر ہے، تو پھر یزید کو بھی حق ماننا ہوگا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا آپ حضرات یزید کو حق پر مانتے ہیں؟ نہیں مانتے، تو بے شک وہ اس زمانے کے یزید تھے، اور یہ سعودی نجدی وہابی آج کے زمانے کے یزید ہے، اس سے خطرناک ہے۔ یزید نے تو آل محمد کی شان میں گستاخی کی، لیکن جو آج کے سعودی نجدی ہے، انہوں نے صرف آل محمد کی شان میں نہیں، بلکہ یہ محمد کی شان میں بھی گستاخی کرتے ہیں، والعیاذ باللہ تبارک و تعالی۔ تو میرے عزیزوں، دوستو، کعبہ معظمہ پوری دنیا کا مرکز ہے۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ، دنیا میں سب سے پہلا عبادت گاہ، سب سے پہلی عبادت گاہ جو بنائی گئی وہ کعبہ معظمہ ہے۔ فتح مکہ سے پہلے کعبۃ اللہ شریف کی چابی عثمان بن طلحہ کے پاس تھی، ابھی وہ ایمان نہیں لائے تھے۔ اس کے بعد کیا ہوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف ہجرت کرتے ہیں، پھر وہاں سے اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ جاؤ اے محبوب مکہ فتح کرو، وقت آ گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوتے ہیں فاتح کے حیثیت سے، فتح مکہ ہو جاتا ہے۔ فتح مکہ کے بعد کعبۃ اللہ شریف کی چابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈالی جاتی ہے،
اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو تفصیل کے ساتھ میں یہ بات معلوم ہوگی کہ حضرت عثمان بن طلحہ جن کے پاس فتح مکہ سے پہلے چابی تھی، اب جب مکہ فتح ہو گیا چابی ان کے ہاتھ سے چھین لی گئی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دی گئی۔ فتح مکہ کے کچھ روز بعد حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل اسلام ہو جاتے ہیں، مشرف و اسلام ہو جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلاتے ہیں، کہتے ہیں اے عثمان یہ چابی ہے، کعبے کی چابی ہے، اس سے پہلے اس چابی کے مالک اور ذمہ دار تم تھے، لیکن آج اللہ نے اسلام کو فتح عطا فرمائی اور آج یہ چابی میرے قدموں میں ڈال دی گئی ہے، اس چابی کا مالک میں ہوں، اللہ نے مجھے مختار بنایا ہے، چاہوں تو میں اپنے پاس رکھوں یا کسی اور کو دے دوں، لیکن نہیں اے عثمان ابن طلحہ تم اسلام میں داخل ہو گئے ہو، مسلمان ہو گئے ہو، مشرف با اسلام ہو گئے ہو، میں تمہیں اسلام لانے کا تحفہ دینا چاہتا ہوں اور تحفے میں دوبارہ یہ چابی میں تمہیں عطا کرتا ہوں۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذوہ مخلطا، اے عثمان یہ چابی صرف اور صرف تم کو نہیں دیتا ہوں بلکہ تمہارے آنے والی اولاد کو بھی دیتا ہوں۔ کیسا اختیار ہے، صرف اس زمانے کے لیے نہیں بلکہ ان کی آنے والی نسلوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا، اور پھر اس کے بعد سخت وعید بیان فرمائی اور کہا اے عثمان بن طلحہ اگر کوئی شخص تم سے یا تمہاری اولاد سے اگر یہ چابی چھیننے کی کوشش کرے گا تو وہ سب سے بڑا ظالم ہوگا، سب سے بڑا ظالم ہوگا۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس زمانے سے حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے آج تک خانہ کعبہ کی چابی سعودی کے بادشاہ کے پاس نہیں ہے بلکہ متولی کعبہ جنہیں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کا متولی بنایا، کعبے کا ذمہ دار بنایا، آج بھی وہ چابی انہی کے خاندان میں چلی آ رہی ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں اصل حکومت کیا ہے؟ کیا سعودیہ پر حکومت کرنا اصل ہے یا خانہ کعبہ پہ حکومت اصل ہے؟ اصل حکومت خانہ کعبہ پر ہے، اگر خانہ کعبہ نہیں ہوتا تو مکہ کی حرمت بھی نہیں ہوتی، مکہ کو جو حرمت ملی ہے وہ خانہ کعبہ کے صدقے میں ملی ہے۔ تو خانہ کعبہ کی چابی اور اس کا متولی آج کا کوئی بادشاہ نہیں ہے بلکہ حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہے۔ اور آپ کو یہ بات سن کر بہت حیرت ہوگی، جنہیں نہیں معلوم وہ جان لے کہ آج بھی جن کے پاس کعبۃ اللہ شریف کی چابی موجود ہے وہ اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے ہیں، سرکار کا میلاد منانے والے ہیں، فاتحہ درود کرنے والے ہیں۔ پوچھنا چاہوں گا کیا یہ ہمارے حق ہونے کی دلیل نہیں ہے کہ آج بھی جو کعبے کا متولی ہے وہ سنی ہے؟ اور ایسا ویسا سنی نہیں، الحمدللہ اللہ نے مجھے شرف بخشا کہ وہ متولی اللہ ان کے رحم فرمائے، ان کا انتقال ہو گیا چند سال پہلے، جب بھی ممبئی آئے تقریباً 3 سے 4 مرتبہ الحمدللہ جب بھی آئے اس فقیر کو ترجمہ کرنے کا شرف حاصل ہوا، میں ان کا مترجم تھا، ٹرانسلیٹر تھا، ان کی خدمت میں رہنے کا موقع ملا، اللہ نے ہمیں شرف بخشا۔ اس شیخ نے مجھے دعوت دی، میں ایک شعبان المعظم سے پہلے مکہ مکرمہ پہنچا اور بحمدہ تعالیٰ انہی کی دعوت پر انہی کے وفد کے ساتھ میں خانہ کعبہ کے اندر داخلہ ہوا۔ بتانا چاہوں گا کہ الحمدللہ جب ہندوستان آئے تب بھی ہمیں صحبت ملی، ہم جب عربستان گئے مکہ میں ان کے گھر پر گئے وہاں بھی صحبت ملی، خدا کی قسم جتنے معمولات ہم اہل سنت و جماعت کے اندر موجود ہیں، فاتحہ کرنا، درود پڑھنا، میلاد النبی کی محفلیں منانا اور اس کے بعد نیاز کرنا، لنگر تقسیم کرنا، تبرکات کے فیوز و برکات حاصل کرنا، وہ ساری کی ساری چیزیں متولی کعبہ میں موجود ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ اور یہ بھی سن لیجئے، آج بھلے سے کنگ عبداللہ سعودیہ کا مالک ہے،
سعودیہ کا حاکم ہے، لیکن اگر وہ کعبۃ اللہ شریف میں داخل ہونا چاہتا ہے تو وہ خود سے کعبے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ بات شاید آپ لوگوں کو نہیں معلوم ہوگی، بھلے سے وہ سعودیہ کا مالک ہے، حاکم ہے، لیکن وہ خانہ کعبہ کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ جب بھی اسے داخل ہونا ہوتا ہے تو وہ خود متولی کعبہ کی بارگاہ میں آتا ہے، عرض کرتا ہے کہ اے متولی کعبہ، ہمیں کعبۃ اللہ شریف میں داخل ہونا ہے، ہمیں نماز پڑھنا ہے یا ہمارے مہمانوں کو داخل کروانا ہے، آپ کرم فرمائیں، چابی لے کر آئیں اور اپنے ہاتھوں سے کھولیں۔ جب تک متولی کعبہ کی اجازت نہیں ہوتی، کنگ عبداللہ بھی، کنگ آف سعودیہ بھی کعبۃ اللہ شریف کو کھول نہیں سکتا۔ تو اصل حکومت تو سنیوں کی ہے، اے سنیوں یہ نہ سمجھو، مایوس مت ہونا، اصل حکومت ہماری ہے، اہل سنت و جماعت کی ہے، میلاد منانے والوں کی ہے، گیارہویں منانے والوں کی ہے، لنگر بنانے والوں کی ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہو گیا خانہ کعبہ۔ الحمدللہ جب کعبۃ اللہ شریف کا غسل ہوتا ہے، میں رات بھر ان کے ساتھ میں رہا، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد فوراً ہم لوگ خانہ کعبہ کی طرف روانہ ہوئے۔ ہمارے ہاتھوں میں کپڑے تھے اور گلاب کا عطر تھا، گلاب کا پانی تھا، زمزم کا پانی تھا، وہ ساری کے ساری چیزیں ہم نے اپنے ساتھ میں کعبۃ اللہ شریف میں داخل کی۔ غسل ہوا، غسل کرنے کے بعد جو غسل کا پانی جمع ہوا اسے ایک ڈبی میں جمع کیا گیا، اور جس جھاڑو سے کعبۃ اللہ شریف کو جھاڑا گیا اس جھاڑو کو الگ رکھا گیا، جس کپڑے سے پوچھا گیا اس کپڑے کو الگ رکھا گیا، جس عطر سے کعبۃ اللہ شریف کو معطر کیا گیا اس عطر کو الگ کیا گیا، اور وہ سارے کے ساری چیزیں متولی کعبہ غسل کعبہ کے بعد اپنے گھر لے گئے۔ لے جانے کے بعد اس وقت ان کے پاس، ان کے ساتھ دنیا سے دور دراز سے آئے ہوئے بے شمار بڑے بڑے مہمان تھے، رئیس تھے، وزراء تھے، ان تمام رئیس اور وزراء کو کعبۃ اللہ شریف کے جھاڑو دی گئی، تحفے میں دی گئی، تبرکن دی گئی۔ عقیدہ کیا ملا؟ کہ متولی کعبہ کا عقیدہ کیا ہے؟ کہ جس جھاڑو سے کعبۃ اللہ کو جھاڑا گیا اب وہ جھاڑو عام جھاڑو نہیں رہی بلکہ کعبۃ اللہ کی جھاڑو ہے، اس کا احترام کرنا ہر مومن کے لیے فرض ہے۔ تو میرے عزیزوں دوستو، جتنے معمولات ہیں، تبرکات سے فیوض و برکات حاصل کرنا، یہ ساری کے ساری چیزیں الحمدللہ ان متولی کعبہ کے اندر موجود ہے۔ اور جن کے پاس مدینہ شریف کی چابی ہے، الحمدللہ پچھلے سال ان سے بھی ملاقات ہوئی، الحمدللہ جس وقت میں ان سے ملاقات کے لیے گیا، جس محفل میں گیا، خدا کی قسم جیسے ہی محفل میں داخل ہوتا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں؟ جن کے پاس حضور کے روضے کی چابی ہے وہ قصیدہ بردہ مولا یسلی پڑھ رہے ہیں، سلام پڑھ رہے ہیں۔ کیا یہ حقانیت کی دلیل نہیں؟ تو الحمدللہ آج جتنے بھی اہم مراکز ہیں ان سب پر ہم اہل سنت و جماعت کی حکومت ہے۔ یہ اور بات ہے کہ آج جو میڈیا ہے اسے یہودیوں نے خریدا ہے، آج میڈیا پہ وہ دکھایا جاتا ہے جو یہودی چاہتے ہیں، نصرانی چاہتے ہیں، اور ان باتوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن الحمدللہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور ان کے ساتھ میں رہا، اور تجربہ کی روشنی میں بیان کر رہے ہیں کہ الحمدللہ یہ جتنے بھی ہیں اہل سنت و جماعت سے ہیں۔ اور آج صرف عربستان ہی نہیں، صرف مکہ مکرمہ ہی نہیں، بلکہ آج پوری دنیا کے اندر جو اکثریت ہے وہ اہل سنت و جماعت کے ماننے والوں کی ہے۔ اور یہ بھی سن لیں کہ وہابی، نجدی، یہ جتنا اچھلتے ہیں اور اپنے مال و ثروت پر جتنا فخر کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، صرف اور صرف مال و دولت کے بنیاد پر یہ لوگ فخر کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، غرور کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آج اگر آپ یمن کا دورہ کرے، شام کا دورہ کرے، مصر کا دورہ کرے، لیبیا کا دورہ کرے، دنیا کے کونے کونے کا دورہ کرے، تو الحمدللہ ہر جگہ پر جو اکثریت ملے گی وہ اہل سنت و جماعت کے ماننے والوں کی ملے گی۔ تو آج کے اس کانفرنس سے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی شخص کتنی ہی میٹھی انداز میں آپ سے اگر گفتگو کرے اور آپ کو یہ بھڑکانے کی کوشش کی جائے کہ نہیں وہاں پہ کچھ نہیں ہوتا، یہاں پہ کچھ نہیں ہوتا، تو آپ کو ان کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ الحمدللہ آج پوری دنیا میں جو اکثریت ہے وہ اہل سنت و جماعت کی ہے۔ اور کیوں نہ ہو، میں میری کیا حیثیت، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تجتمع امتی علی الضلالہ، کہ میری امت کا جو اکثریت والا حصہ ہے وہ کبھی بھی گمراہی پر متفق نہیں ہو سکتا۔
تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا اکثریت والا حصہ وہابی ہو جائے، نشدی ہو جائے، دیوبندی ہو جائے؟ حقیقت یہ ہے کہ ان کی تعداد اور ان کی مقدار ایسی ہے جیسا کہ کھانے میں نمک، کھانے میں نمک کتنا ہوتا ہے؟ چاول 1 کلو ہوتا ہے، لیکن نمک بالکل تھوڑا سا ہوتا ہے، اگر زیادہ نمک ہو جائے تو کھانا خراب ہو جائے۔ بالکل ایسے ہی پوری دنیا کے اندر جو مسلمان ہیں، جو مسلمان کہلائے جاتے ہیں، تو آج پوری دنیا میں اکثریت اور اغلبیت اہل سنت و جماعت کے ماننے والوں کی ہے، مسلک اعلی حضرت کے ماننے والوں کی ہے۔ آپ جانتے ہو، آخر میں ایک مختصر سا واقعہ بیان کرنا چاہوں گا۔ مکہ المکرمہ کے بہت جلیل القدر عالم دین سید محمد بن علوی مالکی رحمت اللہ علیہ، جن کو اسد السنہ کہا گیا، شیر اہل سنت مکہ المکرمہ، جو شیر مکہ تھے، شیر اہل سنت سے، ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے پاس ہندوستان سے چند علماء گئے ملاقات کے لیے، بہت بڑی محفل تھی، پوری دنیا سے علماء موجود تھے، ہندوستان، پاکستان، عربستان، ہر جگہ کے علماء موجود تھے، سب کی ملاقات ہوئی۔ آخر میں ہندوستان کے علماء کا وقت آیا، ان کی باری آئی، ملاقات کیا، کہا مولانا آپ کہاں سے آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہم ہندوستان سے آئے ہیں۔ کہا کہ ہم ہندوستان سے آئے ہیں اور ہم اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد کے شاگرد ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے کہا، سید محمد بن علوی مالکی رحمت اللہ علیہ کھڑے ہو جاتے ہیں، مصابہ کرتے ہیں، معانقہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کوئی ایسی ویسی شخصیت نہیں ہے، بلکہ خود آپ نے ایک پہچان عطا فرمائی، ایک نشانی دی، ایک عربی عالم، ایک مکی عالم خود اعلی حضرت کے بارے میں ایک پہچان بتا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اگر تمہیں کسی بدعقیدہ کو جاننا ہو، ایک شخص ہے جاننا ہے کہ وہ بدعقیدہ ہے کہ اہل سنت و جماعت کا ماننے والا ہے، سید علوی مالکی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ اس کے سامنے اعلی حضرت کا نام لے لو، آپ ان کے سامنے امام احمد رضا کا نام لو، اگر ان کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑتی ہے، اس کا چہرہ حشاش بشاش ہوتا ہے، تو سمجھ جانا کہ سنی ہے۔ اور فرمایا کہ اگر اس کے چہرے پر 12 بج جاتے ہیں، اس کا چہرہ مایوس ہو جاتا ہے، بالکل ڈر ہو جاتا ہے، تو سمجھ جانا یہ سنی نہیں بلکہ وہابی ہے۔ اور آپ نے فرمایا، ان کا قول ہے کہ حبہ علامت السنہ، اعلی حضرت سے محبت کرنا سنیت کی نشانی ہے، وبغضہ علامت البدعہ، اور ان سے بغض رکھنا یہ بدعتی ہونے کی نشانی ہے۔ تو یہ ہم نہیں کہتے ہیں، یہ ہمارے اکابرین عرب علماء فرماتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، دوستو، اے ہندوستان کے مسلمانوں، اے حیدرآباد کے مسلمانوں، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، الحمدللہ ہم اسی راستے پر ہے جو صحابہ کا راستہ ہے، ہم اسی راستے پر ہے جو تابعین کا راستہ ہے، ہم اسی راستے پر ہے جو غوث پاک کا راستہ ہے، ہم اسی راستے پر ہے جو اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا راستہ ہے۔ تو میرے عزیزوں، دوستو، یہ چند باتیں اختصار کے ساتھ میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اگر وقت ہوتا تو عرب کے حوالے سے میں اور بھی بے شمار دلچسپ باتیں بیان کرتا، جس سے آپ کو یہ بات معلوم ہو جاتی کہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے نظروں سے حقیقت کو چھپایا جا رہا ہے، ہمارے سامنے جو پیش کیا جا رہا ہے وہ حقیقت نہیں ہے، بلکہ جو پردے کے پیچھے ہے وہ حقیقت ہے، اور پردے کے پیچھے حقیقت یہ ہے کہ آج پوری دنیا میں اہل سنت و جماعت کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ اللہ انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو اہل سنت و جماعت کے سچے اور پکے مذہب پر قائم رکھے، ہمارے بزرگان دین کے دامن سے وابستہ رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ کہنے سننے میں آمدن سہون، خطا ہوئی اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں معاف فرمائے۔ ہم سب کو خانقاہ قادریہ، عالیہ، برکاتیہ، رضویہ، نقشبندیہ، جتنے بھی سلاسل ہیں، ان تمام بزرگان دین کے دامن سے وابستہ رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔